السلام علیکم دوستوں, میرا نام ہے عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں جلندھر بلڈنگ انٹیریئر اسٹور یوٹیوب چینل. دوستو آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کو ڈائریکٹ کمپنی سے سریا کیسے پرچیز کرتے ہیں اس کے بارے میں بتانے والے ہیں. 3 سے 4 دن پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ آپ ڈائریکٹ کمپنی سے سیمنٹ کیسے پرچیز کر سکتے ہیں, تو بہت سارے دوستوں نے مجھے یہ میسیجز کیے تھے کہ بھائی آپ سریا کے بارے میں بھی ویڈیو بنائیں کہ ہم ڈائریکٹ کمپنی سے سریا کیسے پرچیز کر سکتے ہیں. دوستو یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ سیمنٹ جو ہے وہ فیکٹری سے ڈائریکٹ خریدنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن اس کی نسبت اگر آپ سریا ڈائریکٹ فیکٹری سے پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو اس کا پروسیس تھوڑا آسان ہوتا ہے. تو چلے میں آپ کو آج کی اس ویڈیو میں تمام پروسیس بتاتا ہوں کہ آپ نے کیسے فیکٹری سے ڈائریکٹ سریا پرچیز کرنا ہے. اس سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل کے نوٹیفیکیشن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیو کے تمام نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکیں. تو چلے دوستو بنا ٹائم ضائع کیے آج کے اس انفارمیٹیو ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں. جی تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ڈائریکٹ کمپنی سے سریا پرچیز کرنے کے بارے میں بتانے والا ہوں. دوستو ڈائریکٹ کمپنی سے اگر آپ سریا پرچیز کرتے ہیں تو آپ کو اس کے کافی زیادہ بینیفٹ ہوتے ہیں. ایک تو آپ کو چیز اوریجنل مل جاتی ہے اور دوسرا جو اس کی پرائس ہوتی ہے اس میں بھی آپ کو واضح کمی دیکھنے میں آتی ہے. ہمارے بہت سارے دوست بہت سارے ہمارے کسٹمرز آتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ بھائی ہم ڈائریکٹ کمپنی سے سریا کیسے پرچیز کر سکتے ہیں. تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں, سب سے پہلے آپ لوگوں کو ضرورت کیوں پیش آتی ہے کہ آپ ڈائریکٹ کمپنی سے سریا پرچیز کریں. ضرورت اس لیے پیش آتی ہے کہ سریے میں 40 گریڈ ہوتا ہے, 60 گریڈ علیحدہ ہوتا ہے. میں نے اس کے بارے میں کافی ویڈیوز بنائی ہیں لیکن پھر بھی کچھ لوگوں کو نہیں پتا ہوتا اس چیز کا, تو وہ چاہتے ہیں کہ بھائی ہم ڈائریکٹ کمپنی سے ہی سریا پرچیز کر لیں, ہو سکتا ہے دکاندار یا ڈیلرز ہمارے ساتھ دھوکہ کر جائیں, اس کی وجہ سے وہ ہمیں 60 گریڈ کی بجائے 40 گریڈ دے دیں, یا پھر وزن کرتے ہوئے ہمارے ساتھ 2 نمبری نہ کر دیں. یہ تمام باتیں کسی بھی کسٹمر کے ذہن میں ہوتی ہیں جب بھی وہ کوئی سریا وغیرہ پرچیز کرنے جا رہا ہوتا ہے. تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کیسے کسی بھی کمپنی کا سریا پرچیز کر سکتے ہیں. دوستو کمپنی سے سریا خریدتے وقت ایک دو شرائط ہوتی ہیں جو آپ نے پوری کرنی ہوتی ہیں. آپ نے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ 100 کے جی یا 200 کے جی سریا خریدنے جا رہے ہیں تو آپ سوچیں کہ ہم ڈائریکٹ کمپنی سے سریا پرچیز کر لیں گے. آپ کا آرڈر کم از کم ٹنز میں ہونا چاہیے, یعنی اگر آپ کوئی بلڈنگ تعمیر کر رہے ہیں بڑے لیول پر یا پھر بڑا کوئی گھر تعمیر کر رہے ہیں تو تب آپ کمپنی سے سریا پرچیز کر سکتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے بیمز وغیرہ میں سریا ڈالنا ہے 200 کے جی یا 400 کے جی, 5-10 من, تو آپ کہیں کہ بھائی ہم ڈائریکٹ کمپنی سے رابطہ کرتے ہیں اور ادھر سے سریا پرچیز کرتے ہیں, تب آپ کو کسی ڈیلر سے یا کسی شاپ والے سے ہی سریا پرچیز کرنا پڑے گا. آپ کا آرڈر پہلے تو ٹنز میں ہونا چاہیے. دوسری چیز, آپ جس کمپنی سے بھی سریا پرچیز کریں گے وہ کمپنی آپ کو ادھر اپنی فیکٹری سے ڈیلیوری نہیں دے گی, بلکہ آپ نے ادھر سے خود جو ہے وہ اس کا کارگو یا لوڈنگ یعنی کرایہ اس کا خود دینا ہوگا. اور تیسری بات, تمام جو بھی آپ مٹیریل پرچیز کریں گے وہ آپ کو کیش نیٹ کیش پر ہی ملے گا, کوئی ادھار وغیرہ نہیں ہوگا. یہ 3-4 چیزیں ہوتی ہیں جو آپ نے ذہن میں رکھنی ہوتی ہیں. آپ کے پاس نیٹ کیش ہے اور آپ کا آرڈر ٹنس کے حساب سے ہے اور آپ لوڈنگ کرایہ وغیرہ بھی برداشت کر سکتے ہیں, تو آپ ایزیلی کسی بھی کمپنی کا سریا پرچیز کر سکتے ہیں. اب آتی ہے باری کہ آپ کانٹیکٹ کیسے کریں گے کسی بھی کمپنی کے ساتھ. تو دوستو اگر آپ اتحاد سٹیل یا عباس سٹیل ان کا سریا پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو یہ میرا انسٹاگرام کا اکاؤنٹ ہے, ادھر آپ مجھے میسج کریں, میں آپ کو ان کے کانٹیکٹس دے دوں گا. اگر آپ ان کے علاوہ بھی کسی اور کمپنی کا سریا, اتفاق سٹیل, مغل سٹیل, ان کا سریا پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو دوستو بہت آسان اور سمپل طریقہ ہوتا ہے, آپ گوگل پر جائیں, انٹرنیٹ پر جائیں, ان کے نمبر سرچ کریں, آپ سٹی وائز جہاں جہاں ان کا آفس ہوگا آپ کو ان کے نمبرز مل جائیں گے. تو بہت آسان طریقہ ہوگا, آپ ان کو اپنا آرڈر بتائیں, آپ ان سے بات کریں, ان کو آرڈر بتائیں, پھر وہ سارا پروسیجر آپ کو بتا دیں گے کہ آپ کو کیسے سریا مل سکتا ہے. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, اس کے متعلق کوئی اور کوسچن ہو آپ کا تو آپ کمنٹ باکس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں, ہم آپ کو اس کا رپلائی کریں گے. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر کر دیں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ